اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام ہے محمد سو خان سناب محمد زان خان میں شراکوارہ کا رہنے والا ہوں اور شراکوارہ میں جو یہ مالا ہے اس کو ہم سراج مالا یا کرال مالا کے نام سے بھی پکارتے ہیں تو کل یہاں ایک ڈاکٹروں کی ٹیم آگئی انہوں نے ہماری دادی کا ویکسین لیا تو یہ بہت خوش ہے کہ پچھلے زمانے میں جب کوئی بیمار پڑتا تھا یا کوئی کسی کا کسی مطلب جسم میں کسی مطلب کوئی درد ہوتا تھا تو علاج ولاج نہیں ہوتا تھا آج کل جو مطلب آج کل تو علاج ہے آج کل تو مطلب دوائی ہے تو یہ خوشی سے مطلب وہ آ گئے کل یہاں تو انہوں نے اس کا ویکسین کیا اور یہ بھی بہت خوش ہے تو اس کے تین بیٹے ہیں ایک کا نام ہے عبداللہ سراج دوسرے کا نام ہے غلام نبی سراج اور تیسرے کا نام ہے غلام محمد سراج جو میڈیکل میں کام کرتا ہے تو یہ اسی کے پاس رہتے ہیں پچھلے لگ بھگ 20 سال سے اس کا اٹھنا بیٹھنا اس کا رہنا ہمسایوں کے ساتھ جو ارد گرد مطلب ہمارے ہمسایا ہیں یہاں بھی سکھ لوگ بھی رہے ان کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا بہت اچھا رہا ہے آج تک اور یہ مجھے لگتا ہے کہ اپنی عمر میں بھی اس وقت 48 سال کا ہوں تو مجھے آج تک اس کو کبھی یہ نہیں دیکھا کہ یہ بیمار پڑی ہے کبھی تو ماشاء اللہ اس وقت آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ یہ مطلب اپنی زبان سے بات کرتی ہے اور اس کی ایج لگ بھگ اس وقت بھی ہوگی 124-125 کے قریب ہوگی تو مجھے اتنا پتہ ہے تو اور ماشاء اللہ یہ سبوں کے ساتھ اچھا اٹھتی بیٹھتی تھی اور اپنے بچوں کے پاس بھی جاتی ہے وہ بھی اس کو خوشی خوشی سے لیتے ہیں اور ہم آپ کی وسادت سے ہاں یہ کہنا چاہتے کہ آپ نے یہاں تشریف لایا ہم آپ کے بھی بہت شکر گزار ہیں ہاں اور ان کے بھی بہت شکر گزار ہے جنہوں نے اس کا ویکسین کیا ہے تو یہ اور میں سبوں سے اپیل کرتا ہوں کہ یہ جو ویکسین ہے یہ سبوں کو کرنا چاہیے تاکہ ہم بیماری سے محفوظ رہیں کل ڈور ٹو ڈور کیمپین میں ہم نے پی ایس سی شراکوارہ کے ایک محلے میں ایک 124 سالہ عمر کی ایک خاتون کو ویکسینیٹ کیا ایک دو مرتبہ اس کو دیکھنے کے لیے بھی گئے بالکل ٹھیک تھی آج صبح بھی اس کو دیکھنے گئے بالکل ٹھیک تھی اور اس کے حوالے سے وہ دادی اور ہم سبھی ہیلتھ واریئرز یہی کہنا چاہیں گے کہ آپ ویکسین لوگوں کو کہ آپ ویکسینیشن کے لیے آئیے اور ڈوز لے لیجیے۔